تو جا مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں جناب ہم مسلمان بھائی جتنے بھی یہاں موجود ہیں سب کو پتا ہے کہ ہندوستان کی ایم اے نے ایک کتیا عورت نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی ہے اور آج ہم گھر میں خاموش بیٹھے رہے ایسی ہماری جان نہ ہو ایسی ہماری کوئی سانس نہ ہو جو گستاخ رسول ہے اس کی صرف ایک ہی سزا اس کی صرف ایک ہی سزا ہے گستاخ رسول کی ایک سزا سنگم سے جدا سنگم سے جدا گستاخ رسول کی ایک سزا سنگم سے جدا سنگم سے جدا آج ہم سب مسلمانوں کو ہم تمام مسلمانوں کے دلوں کو ہم تمام مسلمانوں کو مجروح کیا جا رہا ہے حمام سے کھیلا جا رہا ہے آج ہم قسم کھائیں کہ ہم ہندوستان میں کبھی بھی کوئی وزٹ نہیں کریں گے ہم کوئی ہندوستان کی کسی چیز کو لائک نہیں کریں گے ہم ہندوستان کا کوئی میچ نہیں دیکھیں گے آج ہم یہ وعدہ کریں آج ہم ایک سچے مسلمان بنیں اگر سچے مسلمان ہیں تو تحریک لبیک کی طرح ایک اچھا جذبہ رکھتے ہوئے یہ نعرہ لگاتے ہوئے Hey there, subscribe to my channel and also press this bell icon.